अस्सलाम वालेकुम, मैं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 23 मार्च मंगल सन 2021। सबसे पहले तो यौम पाकिस्तान सबको मुबारक। बारिश की वजह से आज परेड नहीं हो सकी। इस्लामाबाद का मौसम बड़ा ज़बरदस्त है, बादल ही बादल है। मरी में बड़ी बर्फ़बारी हुई कल। मैं रात अमेरिका से वापस आया तो हमारी जो फ़्लाइट थी वो भी कुछ तकरीबन पौना घंटा फ़ज़ा में चक्कर लगाती रही, क्योंकि यहाँ पे बड़ा एक तूफ़ान था। बल्कि एक दफ़ा तो ऐसा लगा कि शायद ये फ़्लाइट कहीं और ही ना चली जाए, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आई एम बैक और इस्लामाबाद में हूँ। और यहाँ पर वैसे तो बड़ा ठंडा मौसम है, लेकिन सियासी माहौल जो है वो बड़ा गर्म है। और 26 मार्च की जो पेशी है मरीम नवाज़ की नैब में, उसके हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं। पीडीएम के अंदर मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान जो ताल्लुकात हैं उसके हवाले से बड़ी ख़बरें हैं। जो यौम पाकिस्तान के मौके पर जो परेड होनी थी, अब वो 25 तारीख को हो रही है परेड। बारिश की वजह से 2 दिन थोड़ा आगे हुई है। इंटरनेशनल जो सीन है उस पर भी बड़ी ज़बरदस्त ख़बरें हैं। जो अमेरिका के सेक्रेटरी दिफा हैं ऑस्टन, उन्होंने वो आए हुए थे इंडिया, वो गए अफ़गानिस्तान। वहाँ पर अनअनाउंस ये ट्रिप था, वापसी पर उन्होंने जनरल कमर जावेद बाजवा से बड़ी एक टेलीफोन पर तफसीलन गुफ्तगू की और ये कहा है कि पाकिस्तान जो है वो बड़ा उसका एक अहम रोल है अफ़गान पीस प्रोसेस में। और एक और बड़ी डेवलपमेंट हुई है, हमज़ा शहबाज की जो मुलाकात हुई है कायम मकाम अमरीकी कौंसल जनरल के साथ। तो ये उसके बाद भी बहुत शोर है। फिर ब्रॉडशीट के मामले में जो जस्टिस रिटायर्ड अजमत सईद शेख साहब की जो रिपोर्ट है कि सारा मामला क्या है, 5 पेजेस की उनकी फाइंडिंग है, वो सबमिट कर दी गई है। अब काबीना उसकी अप्रूवल देगी ताकि अब इसको पब्लिक किया जाए। उसमें आप कमाल की चीज़ें सामने आई हैं। $15 लाख की जो पेमेंट हुई है 2008 से पहले, उसका कोई रिकॉर्ड ही नहीं है। अटॉर्नी जनरल ऑफिस ने ये लिखा है कि जनाब हमारे पास तो कोई यहाँ पर इसका रिकॉर्ड नहीं है। और नैब ने, उसके पास सब कुछ है, नैब ने सारा तफसीलन रिकॉर्ड दे दिया है। और वो जो ख़ास तौर पर वाजिद शमसुल हसन साहब ने जो सरे महल के जो सारे डॉक्यूमेंट्स और वो उनके जो उठाए थे और जो सारा एविडेंस था जनाब आसिफ अली जरदारी साहब के हवाले से, वो नैब ने कहा कि वो सारे का सारा इंटैक्ट और हमारे पास है। तो यहाँ पर जो सूरत हाल है ना ख़ासी गर्म है और तमाम जो इश्यूज़ हैं वो बड़े अहम है। लेकिन सबसे पहले जो नैब में पेशी है मरीम नवाज़ साहबा की, पिछली दफ़ा जब मरीम नवाज़ साहबा पेश हुई थी तो आप सबको पता है कि वहाँ पर बड़ा एक क्राउड इकट्ठा हो गया था, चंद हज़ार लोग थे। उन्होंने पथराव किया, नैब के दफ्तर नहीं गई मरीम साहबा, वापस आ गई थी। फिर रास्ते में उनको नवाज़ शरीफ साहब का फ़ोन आया, फिर वापस चली गई कि जी मैं आई हूँ, मुझे बुला लिया जाए। तो नैब ने उन्हें नहीं बुलाया था। उसके बाद उनकी जो नैब की पेशी की बात होती रही, लेकिन पेशी पर वो नहीं गई थी और ना ही नैब ने फिर उन्हें बुलाया। लेकिन अब 26 मार्च को, यानी अब से 2-3 दिनों के बाद उन्होंने जाना है और ऐलान ये किया इन्होंने कि वहाँ पर बड़ा एक हजूम लेके जाएंगे। और मौलाना फजलुर रहमान साहब ने भी ये कहा था कि जनाब पीडीएम की सारी जमातें जाएंगी। ये भी था कि शायद वो ख़ुद भी जाएंगे। लेकिन अब जबकि ये ख़बरें आई हैं कि वहाँ पर रेंजर्स भी होंगे और लॉ इन्फोर्समेंट की ज़बरदस्त डिप्लॉयमेंट होगी और इसके साथ साथ उस पूरे इलाके को रेड जोन डिक्लेयर कर दिया गया, तो अब मौलाना फजलुर रहमान भी नहीं जा रहे, हमज़ा शहबाज भी नहीं जा रहे। तो मरीम साहबा जो हैं वो, उनका प्लान पक्का है। जो हमें ज़राए ने बताया कि वहाँ पर वो उस दिन चाहेंगी कि कोई रौला हो, रप्पा हो, कोई वायलेंस हो, कोई इस तरह की चीज़ें हों जिससे कोई ख़बरें बने। और मुस्लिम लीग नून का इजलास भी उन्होंने बुलाया, उसकी भी वो सदारत खुद ही कर रही हैं। हमज़ा शहबाज वहाँ पर नहीं जाएंगे मरीम नवाज़ साहबा की पेशी के मौके पर। बहुत ही क्लियर एक डिस्टेंस नज़र आ रहा है उनका। और ख़ास तौर पर उन्होंने जो गुफ्तगू की है कौंसल जनरल के साथ मुलाकात के बाद, उसमें उन्होंने पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से कोई बात नहीं की। उन्होंने गुफ्तगू की वहाँ पर वो सारी की सारी बात यही थी कि महंगाई है, लोगों के मसाइल हैं और ये जो गवर्नमेंट है ये करप्ट है। तो वेरी इंटरेस्टिंगली उन्होंने पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से कोई बात नहीं की। और ये एक बड़ा क्लियर हमें नज़र आ रहा है कि उनका वो डिवीज़न है। दूसरी जानिब नून लीग और पीपल्स पार्टी के बीच में जो सिचुएशन है वो अब उसने बड़ा एक ऐसा टर्न लिया है जिसमें नज़र ये आ रहा है कि दोनों जमातें अपने अलहदा रास्ते मुतय्यन कर चुकी हैं। कमर ज़मान कहरा साहब ने बहुत
آج تنقید کی ہے مریم نواز صاحبہ کی گفتگو پر، اور کہا ہے کہ ہم اگرچہ ایک ہیں لیکن یہ جو گفتگو سیاستدانوں کے بیچ میں ہونی چاہیے تھی، بند کمروں کے اجلاسوں کی کہانی میڈیا پر اگر ایک دوسرے کو معلوم ہوگی تو اس سے کہانی نہیں چلے گی، اس سے یہ گیم آگے نہیں جائے گی، اس سے یہ اتحاد شاید آگے پھر نہ جائے۔ اور کل جو بلاول بھٹو صاحب نے گفتگو کی اس میں انہوں نے کہا کہ پنجاب کا ایک ہی خاندان ہے جو ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کے زور پر پلتا رہا ہے اور جس نے ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کی ڈیلز کی ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی نے کبھی کوئی اسٹیبلشمنٹ سے ڈیل نہیں کی۔ یہ کیوں؟ بیسیکلی یہ اس لیے کہ مریم نواز صاحبہ نے پچھلے کو 8-10 دنوں میں جو کچھ بھی ہوا ہے اس کا جو سارا یعنی جو لانگ مارچ جو ملتوی ہوا ہے اس کا ملبہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی پہ ڈالا، اور ایک تاثر یہ دیا ہے کہ پیپلز پارٹی کی اسٹیبلشمنٹ سے کوئی ڈیل ہو گئی ہے اور اس لیے اس نے پی ڈی ایم کو چھوڑ دیا ہے، جبکہ پیپلز پارٹی کا یہ کہنا ہے کہ یہ بدنیتی پر مبنی سارا پروپیگنڈا ہے، کیونکہ جو پی ڈی ایم کا اجلاس تھا وہ اجلاس صرف اس لیے بلایا گیا تھا کہ یہ طے کیا جائے کہ لانگ مارچ کب ہوگا، کیسے ہوگا، موڈیلٹیز کیا ہوں گی، لیکن یہ بیچ میں جو استعفوں والی بات لائی گئی یہ کچھ جماعتوں کی طرف سے اس میں دے آر اسمیلنگ ریٹ، وہ کہتے ہیں کہ یہ ایک ایسی چیز ہے جس نے جو بالکل ایجنڈے پہ نہیں تھی، اور اس کا مقصد جو تھا وہ پیپلز پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ نون لیگ کیونکہ خود ہٹنا چاہتی تھی پیچھے، اور ملبہ انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی پہ ڈالا ہے کہ جی یہ ایک اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ انہوں نے ڈیل کی ہے اس لیے یہ استعفے نہیں دے رہا ہے۔ حالانکہ پیپلز پارٹی یہ کہتی ہے کہ 1985 میں جب محترمہ بے نظیر بھٹو نے الیکشن کا بائیکاٹ کیا تھا جو نان پارٹی بیسڈ الیکشن تھے، تو اس کے نتیجے میں پیپلز پارٹی پالیٹکس میں بہت پیچھے چلی گئی، تو ایک سبق سیکھا انہوں نے کہ کسی طرح بھی سسٹم سے باہر نہیں ہونا، تو یہ فلسفی کو لے کے وہ آگے چل رہے ہیں، اس کا اسٹیبلشمنٹ سے کوئی تعلق نہیں۔ اور دوسری جانب جو ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے، آپ دیکھیں ایک درخواست دائر ہوئی وہاں پہ صبح 10 بجے، پونے 10 بجے، اور 1 بجے اسی دن نوٹس بھی ہو گئے، اور کل یعنی آج 23 چھٹی تھی تو کل کے لیے چیف جسٹس صاحب نے بلا لیا اطہر من اللہ صاحب نے کہ آئیں یوسف رضا گیلانی صاحب کا وہ جو معاملہ ہے 7 ووٹ جو مسترد ہوئے اس معاملے پر جو اسلام آباد ہائی کورٹ اپنا لگ رہا ہے کہ وہ اس کیس کو ٹیک اپ کرے گا۔ اب اس میں بڑی انٹرسٹنگ ایک سچویشن بن گئی، اگر اسلام آباد ہائی کورٹ کہتا ہے کہ یہ 7 مسترد ووٹ جو ہیں یہ مسترد نہیں ہیں، تو اس کا مطلب ہے یوسف رضا گیلانی الیکشن جیت جائیں گے۔ اب اگر یوسف رضا گیلانی الیکشن جیتتے ہیں تو فیصلہ تو صرف ان 7 ووٹوں کا ہوگا، باقی ووٹ تو وہ لے چکے ہیں، اس لیے سینٹ کی چیئرمین شپ کے لیے عدالتی فیصلے کے بعد مسلم لیگ نون کی کوئی زیادہ ضرورت نہیں رہے گی پاکستان پیپلز پارٹی کو اس لحاظ سے۔ ہاں اگر حکومت نو کانفیڈنس ان کے خلاف پیش کرتی ہے تو اس میں ایک اور سچویشن جو ہے وہ بن سکتی ہے، لیکن ادروائز ضرورت نہیں ہے۔ تو پیپلز پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ اگر اسلام آباد ہائی کورٹ یوسف رضا گیلانی صاحب کے حق میں فیصلہ دے دیتی ہے تو سینٹ کا چیئرمین بھی پیپلز پارٹی کا آ گیا اور وہ اپنے مقصد میں وہ کامیاب ہو گئے، تو پھر انہیں شاید اتنی زیادہ مسلم لیگ نون کی ضرورت نہیں رہے گی۔ لیکن بڑا یہ ایک انٹرسٹنگ سینیریو ہے، لیڈر آف دا اپوزیشن جو ہے اس کے لیے جماعت اسلامی کے ساتھ بڑی اچھی میٹنگ رہی بلاول بھٹو کی، اور ان کا یہ دعویٰ ہے کہ اب وہ ووٹ ان کو ملے گا تو اس لیے لیڈر آف دا اپوزیشن ان کا بھی بنے گا، لیکن مسلم لیگ نون بھی یہ طے کر چکی ہے کہ انہوں نے اس معاملے پر کمپرومائز نہیں کرنا، تو پیپلز پارٹی ایک بالکل ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہے۔ سو ویری انٹرسٹنگ یہ سینیریوز بن رہے ہیں کہ اس میں کیا ہونا ہے۔ لیکن ایک بات جو بڑی اہم ہے، یہ بتائیے کہ یہ جو ایک طریقہ ہے کہ جی اگر نیب نے بلایا ہے کہ آپ آ کے سوالوں کا جواب دیں، نیب نے بلایا کیوں ہے مریم نواز صاحبہ کو؟ نیب نے اس لیے بلایا کہ وہ جو آپ کی ضمانت ہوئی اور آپ نے 7 کروڑ روپے وہ دیے اس کے جو عدالت نے آپ سے کہے جو آپ پہ لائبلٹی بنتی تھی بطور ضمانت، وہ 7 کروڑ کہاں سے آئے؟ آپ اس کا منی ٹریل دے دیں۔ وہ یہ تو کیونکہ انہوں نے تو یہ کہا تھا کہ لندن تو کیا میری تو پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے، تو 7 کروڑ روپے کس نے دیے ان کو؟ کہاں سے ان کے پاس آئے؟ اب وہ اس کی منی ٹریل دینے کی بجائے مسلم لیگ نون کے ورکرز کو ساتھ لے کے جا رہی ہیں اور یہ کہنا چاہ رہی ہیں وہاں پر کہ جی مجھے تو آپ نہیں پکڑ سکتے۔ تو ایک بڑا سوال پیدا ہو گیا کہ کل تو پھر کوئی بھی آدمی جس کو عدالت بلائے وہ اپنے ساتھ 150 بندے 200 بندے، کو بڑا آدمی ہے کو بڑا فراڈی ہے، وہ لے جائے اور وہ ڈرائے حکومتی اداروں کو کہ میں تم مجھے بلاتے ہو، اچھا یہ تو تم میرے ساتھ سیاست کر رہے ہو۔ یہ ایک ایسا چیز ہے کہ جس نے جو ریٹ آف دا گورنمنٹ ہے
جو یہ ان انسٹیٹیوشنز کی ریٹ ہے اس کو سٹیک پہ لگا دیا. تو اب رینجرز ہوں گے وہاں پر اور پولیس ہوگی وہاں پر, تو اس بات کا اب امکان وہ جو ایک ہلا گلا تماشا وہ نہیں ہوگا. مولانا فضل الرحمان بھی بھاگ گئے, حمزہ شہباز بھی نہیں جائیں گے, نون لیگ کے ورکرز کو ساتھ لے کے جائیں گی وہ, لیکن وہ بھی کوئی بہت بڑی تعداد نہیں ہوگی, اس لیے کہ اب حمزہ شہباز باہر ہیں اور مسلم لیگ نون جو ہے وہ اس طرح سے شاید ایکٹیو نہیں ہوگی تنظیمی بیسس پر کہ وہ وہاں پر وہ جائے. تو مریم نواز صاحبہ کے لیے خاصی مشکل صورتحال ہے, اور 1500 کنال اراضی جو ہے وہ آپ دیکھیں نا, جاتی عمرہ میں سرور پیلس کے لیے وہ زمین ایکوائر کر لی گئی, ایل ڈی اے کی زمین, سرکار کی زمین. تو اب اس پہ سارا جو ماسٹر پلان تھا اس کی بھی دھجیاں اڑا دی گئیں, اور اب اس میں نیب بلاتی ہے تو مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں یہ پولیٹیکل کیس ہے اور سارے ورکرز جائیں, ہماری جماعت کے آئیں اور یوتھ ونگ بھی آئے, اور وہ نیب کو ریاستی اداروں کو ڈرانے دھمکانے کی کوشش. فیصلہ کر لیا حکومت نے, میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کرش کریں گے ٹوٹل بڑی سختی سے, اور رینجرز ہوں گی. پہلی جو لائن ہے وہ پولیس کی ہوگی, دوسری لائن جو ہے وہ رینجرز کی ہوگی, اور بالکل کسی طرح کی بھی رعایت نہیں برتی جائے گی, اور اس بات کا امکان بھی ہے کہ مریم صاحبہ کو ڈیٹین کر لیا جائے. بہرحال اجازت دیجیے, اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اللہ نے کے بعد.